ناظرین، میں آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج میں آپ کو چکن اور انڈے کے کباب بنانا بتاؤں گی جس میں ہم آلو کا استعمال بھی کریں گے۔ انگریڈینٹس دیکھنے سے پہلے، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو شیئر کریں اپنے فرینڈز اینڈ فیملی سرکل میں، اور میری ویڈیوز کو تھمز اپ دیں۔ بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ ویڈیوز مل سکیں۔ آئیے انگریڈینٹس کی طرف چلتے ہیں۔ اس کے لیے جن اجزاء کی آپ کو ضرورت ہوگی، سب سے پہلے اس میں میں نے انڈے لیے ہیں 2 عدد۔ یہ ابلے ہوئے انڈے ہیں، ان کو ہم کاٹیں گے۔ میں آپ کو آگے نیکسٹ ویڈیو میں دکھاؤں گی کہ کیسے کاٹتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس میں ابلے ہوئے آلو استعمال کریں گے۔ میں نے 2 بڑے آلو ابال کے لے لیے، اور آپ جتنی آپ کو ضرورت ہو یا جتنا آپ بنانا چاہتے ہیں آپ اس طرح لے لیں۔ اس کے بعد سبز مرچ آپ نے باریک چاپ کرنی ہے، میں اس کے بعد آپ کو چاپ کی بھی دکھاؤں گی۔ اس کے بعد دھنیا جو ہے آپ نے ہرا دھنیا تازہ لے لینا ہے، اس کے پتے توڑ لینے ہیں، اور یہ اس کا کلر بہت اچھا لگتا ہے اس کے اندر۔ اس کے بعد 1/2 چمچ میں نے نمک کا لیا ہے، آپ حسب ضرورت لے سکتے ہیں جتنی آپ کو آپ پسند کرتے ہیں۔ اس کے بعد کالی مرچ کی ضرورت ہوگی، میں نے 1/2 سے تھوڑا سا کم چمچ لیا ہے، آپ حسب ضرورت ڈال سکتے ہیں جتنی آپ کو ضرورت ہو۔ اس کے علاوہ ہم اس میں چلی فلیکس، یہ جو کٹی ہوئی لال مرچ ہے، وہ استعمال کریں گے۔ اس کا ٹیسٹ بڑا یونیک آتا ہے۔ یہاں پر ایک انگریڈینٹ جو میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی، وہ تھے بریڈ کرمز، تو میں نے بریڈ کرمز بھی لے لیے ہیں، یہ بھی استعمال ہوں گے۔ اس کے بعد میں نے 1 کپ جو ہے بوائلڈ چکن لے لیا ہے، میں نے اس کو شریڈ کر لیا ہے، اس کے ریشے علیحدہ علیحدہ کر لیے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ریسیپی کیسے تیار ہوگی۔ اس طرح سے آپ نے انڈے کو 4 پیسز میں کاٹ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ مٹیریل لینا ہے اس طرح اپنے ہاتھ پہ، یہ آپ نے اپنے ہاتھ پہ پہلے آئل لگا لینا ہے اچھی طرح۔ اس کے بعد آپ نے یہ مٹیریل لینا ہے، اس کو ہاتھ میں ایسے پکڑ لینا ہے۔ اس کے اندر ہم انڈا رکھیں گے، اور ہم نے اس کو آرام آرام سے اوپر سے بند کر دینا۔ دیکھیں ہم ہلکا سا اوپر اور یہاں پہ لگا لیتے ہیں ہلکا سا، یہ دیکھیں یہ کباب تیار ہو گیا۔ یہ ہم یہاں رکھ دیتے ہیں۔ اب ہم اگلا کباب دیکھتے ہیں، تھوڑا سا آئل لگا لیں پھر۔ اب اس طرح میں سارے بنا کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ ہم نے جو آلو انڈے کے کباب ہیں، ان کو آرام آرام سے، آپ نے بہت زیادہ نازک ہیں، آپ نے آرام سے اس میں، اور پھر ہم نے اس کو دیکھیں یہ ٹوٹ سکتے ہیں، تو اس کو آپ نے آرام آرام سے بریڈ کرمز کے ساتھ ایسے کر لینا ہے۔ اب میں یہ آپ کو سارے کر کے دکھاتی ہوں۔ یہ اب میں نے ان کو جو ہے اوپر سے کوٹنگ کر لی ہے، اب ہم اس کو فرائی کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب میں اس کو ڈش آؤٹ کرنے لگی ہوں۔ ہمارے ایگ چکن کباب ریڈی ہے، آپ اس کو کسی بھی چٹنی کے ساتھ سرو کر سکتے ہیں۔ میں نے ٹومیٹو کیچپ کے ساتھ سرو کیے ہیں۔ ٹرائی کریں، مجھے ضرور بتائیں آپ کو کیسے لگے۔ نئی ریسیپیز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو اپنے فرینڈ اینڈ فیملی سرکل میں شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ پھر نئی ریسیپی کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔